अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूअर्स। हमारा आज का टॉपिक है मुहर्रमुल हराम की मुरव्वजा बिदअत व रसूमात। अल्लाह ताला हर भाई बहन पर अपना करम और फजल फरमाए। आप जानते हैं कि वाक़या करबला जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से पर्दा फरमा जाने के कमोबेश 50 साल बाद ये हादसा पेश आया। ये एक तारीख़ी सानहा था, लेकिन वाक़या शहादत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वजह से शैतान को बिदअत और ज़लालत के फैलाने का मौका हाथ आ गया। चुनाचे कुछ लोग माह मुहर्रम का चांद नज़र आते ही बिलखुसूस 10 मुहर्रम में नाम नहाद मुहर्रम और मोहब्बत की बुनियाद पर स्याह कपड़े ज़ेब-ए-तन करते हैं, स्याह झंडे बुलंद करते हैं, नोहा व मातम करते हैं, ताज़िए और ताबूत बनाते हैं, अपना मुंह पीटते हैं, रोते चिल्लाते हैं, भूखे प्यासे रहते हैं, नंगे पांव फिरते हैं, गर्मी हो या सर्दी जूता नहीं पहनते, नोहा और मरसिया पढ़ते हैं, औरतें बदन से जेवरात उतार देती हैं, मातमी जुलूस निकाले जाते हैं, जंजीरों और छुरियों से खुद को जख्मी किया जाता है, सैयदना हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु और दीगर शुहदा की न्याज का शरबत बनाया जाता है, पानी की सबीलें लगाई जाती हैं। हालांकि उस दिन रोज़ा रखना नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मसनून और अफजल अमल है। आशूरा मुहर्रम के दौरान शादी और खुशी की तकारीब न करना, जबकि शरीयत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में इसकी कोई ममानियत नहीं, वरना बाकी सारा साल भी दीगर जय्यद सहाबा इकराम की शहादत के सोग मनाते गुजर जाता और मुसलमान किसी भी दिन शादी ही ना कर सकते। शहादत का सोग मनाना यही नहीं बल्कि अजीम सहाबा व असलाफ को गालियां देना, तानो तशनी का निशाना बनाना, दीगर मुख्तलिफ किस्म की खुद साख्ता खराफात इन सहाबा व असलाफ की तरफ मंसूब करना और उन बेगुनाह लोगों को अपनी लपेट में ले लेना, उन पर तबर्रा करना जो दीन इस्लाम के अव्वलीन रावी हैं, जिनके बगैर दीन इस्लाम का कोई शोबा मुकम्मल नहीं होता, जिन्हें वाक़यात करबला से दूर दूर का भी ताल्लुक नहीं है। फिर वाक़या करबला की जो झूठी कुतब पढ़ी जाती हैं वो ज़्यादातर झूठी और झूठ का मजमुआ होती हैं, जिनका मकसद फितना और फसाद फैलाना, फितना और फसाद के नए दरवाजे खोलना, उम्मत में फूट डालना होता है। सच्ची बात तो यह है कि तमाम बिदअत और खराफात एक खास मजहब की तरवीज और तबलीग और उसको सहारा देने के लिए किए जाते हैं, और ये बिलाशुबा एक सोची समझी प्लानिंग का नतीजा है जिनकी अदायगी में अमन आमा कायम नहीं रह सकता। जैसा कि सब जानते हैं, इस्लाम अमन व आशती का दीन है। देखा यह गया है कि इन तमाम प्रोपेगेंडे के अंदर हमारे अहले सुन्नत भाई भी इस निस्बत से ऐसे कामों शुरू कर देते हैं जिनका शरीयत इस्लामिया में कोई वजूद नहीं, जो सरासर बिद्दत और जलालत पर मबनी उमूर हैं, जिनके दीन इस्लाम में कतन कोई इजाजत नहीं। यह हजरात अपने जाम में इस महीने का एहतराम करते हुए इसकी तकदीस और एहतराम को पामाल कर देते हैं और सवाब हासिल करने की बजाय गुनाहों का बोझ अपने ऊपर मुसल्लत कर लेते हैं और गुनाहगार बनकर अल्लाह और उसके रसूल के नाफरमानों की लिस्ट में अपना नाम दर्ज करवा लेते हैं। माह मुहर्रमुल हराम में आम कायदा और रवाज के मुताबिक शहादत हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हु और वाक़यात करबला के हवाले से बाजारों, दुकानों, रेडियो, टीवी और दीगर मजालिस में लोगों के सामने झूठे मौजू, ज़ईफ, मनगढ़ंत, खुद साख्ता दास्तानें और किस्से बड़ी रंगामेजी से बयान किए जाते हैं, जिनमें वो खुद भी रोते हैं, सुनने वालों को भी रुलाते हैं। सबसे ज्यादा अफसोस की बात यह है कि जो लोग करबला का फसाना और शहीद व मजलूम की खुद साख्ता दास्तानें और उन पर पानी बंद होने के झूठे किस्से लोगों को सुनाते हैं, वही मुहर्रम के महीने में शरबत के मटके और किस्म किस्म के गानों से लुत्फ अंदोज हो रहे होते हैं। ढोल बजाए जाते हैं, पताशे बांटे जाते हैं, ढोल की थाप पर रक्स किए जाते हैं। अगर शहादत पर
اسی قسم کا افسوس کرنا ہے تو اس افسوس سے تو ہماری توبہ. شہادت تو ایک انمول اعزاز کو کہتے ہیں جس پر سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فائز ہوئے. شہید زندہ ہوتا ہے نہ کہ مردہ. ہماری بہت سے سنی بھائی بہن رافضی حضرات کی دیکھا دیکھی اور کچھ ان کے وسیع پروپیگنڈے کا شکار ہو کر کچھ بدعات کا ارتکاب کرتے ہیں جن میں مجالس شہادت سنی عوام گریہ وزاری کا وہی منظر پیش کرتے ہیں جو مجالس روافض سے زیادہ مختلف نہیں ہوتا. دوسرے نمبر پر ویڈیو، ٹی وی اور دیگر مجالس میں سنے گئے نوحے اور مرثیے پڑھتے ہیں. تیسرے نمبر پر محرم کی 10 تاریخ کو چولہے اوندھے کر دیے جاتے ہیں. چوتھے نمبر پر نئی بیاہی دلہنیں یوم عاشورہ اپنے میکے میں گزارتی ہیں. پانچویں نمبر پر زیورات کا پہننا شہادت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غم میں ترک کر دیا جاتا ہے. اس کے علاوہ توہم پرست لوگوں نے تو اور بھی بہت سارے باطل خیالات کو گھڑ لیا ہے. مثلا مہینے کے پہلے 10 دنوں میں اگر کوئی اپنی بیوی سے ہم بستری کرے گا تو اولاد منحوس ہوگی یا ناقص العقل ہوگی. شادی ہو تو مبارک نہیں ہوگی. کچھ اس قسم کے خیالات عرب کے جہلاء میں بھی پائے جاتے تھے اور وہ ماہ شوال کو منحوس سمجھتے تھے. اس میں شادی نہیں کرتے تھے. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ شادی ماہ شوال میں کی. نہ صرف یہ کہ شوال میں شادی کی بلکہ رخصتی بھی اسی مہینے میں ہوئی. تو اس سے ظاہر ہوا کہ کوئی بھی مہینہ، کوئی بھی دن منحوس نہیں ہوتا. سال کے پورے 12 ماہ میں 360 ایام میں کسی بھی دن شادی کی جا سکتی ہے. شادی کے لیے کوئی مخصوص دن حرام نہیں ہے. اسی طرح بعض عورتیں اپنے خامدوں سے دور ہو جاتی ہیں اور اسی طریقے سے بعض لوگ ان زندگی کی خوشیوں سے دور ہو جاتے ہیں. محرم الحرام کے حوالے سے ایک اور کام جس کا قرآن و حدیث میں کوئی ثبوت نہیں ملتا وہ کجیاں ٹھوٹیاں بھرنا ہے. معلوم نہیں اس چیز کا حضرت حسین کی شہادت کے ساتھ کیا تعلق اور کیا رشتہ ہے. 10 محرم کا سورج طلوع ہوتے ہی عورتیں اور مرد ان کجیوں میں لسی یا دودھ ڈالتے ہیں اور ٹھٹھیوں میں حلوہ یا کھیر بھرتے ہیں اور بچوں میں بانٹنا شروع کر دیتے ہیں. کچھ حضرات مٹی کے کچے پیالے لے کر ان میں کھیر ڈال کر بانٹتے ہیں. کچھ حلیم کی دیگیں پکا کر تقسیم کرتے ہیں. ماہ محرم میں ایک اور خلاف شرع کام یہ کیا جاتا ہے کہ محرم کے آغاز سے ہی قبروں کو لیپا جاتا ہے. اس کا کام شروع ہو جاتا ہے. جوں 10 محرم قریب آتا ہے ویسے ویسے اس کے اندر شدت آتی جاتی ہے. ارے دوستو، قبروں پر جانا کوئی ان 10 دنوں میں ضروری نہیں، پورا سال قبر والوں کو یاد رکھنا ضروری ہے. لیکن ہمیں قبریں صرف 10 دن اور وہ بھی محرم کے یاد آتی ہیں اور ہمیں یہ صدقہ خیرات وہ بھی 10 محرم کو یاد آتا ہے. یار سوچو تو صحیح، میرے اور آپ کے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو فرمایا تھا کہ 10 محرم کا آپ نے روزہ رکھا اور آپ نے فرمایا تھا کہ اگر میرے مالک نے مجھے زندگی بخشی تو میں آنے والے سال میں اس کے ساتھ 9 یا 11 کا روزہ بھی رکھوں گا. نبی علیہ السلام تو اپنے پیروکاروں کو 10 محرم کا روزہ رکھنے کا حکم عطا فرما رہے ہیں اور ہم لوگ ہیں کہ 10 محرم کو جناب وہ چیزیں بانٹ رہے ہیں کہ اچھا خاصا روزے دار بھی روزہ توڑ کر ان چیزوں کو کھا لے. کچھ تو خوف کرو، کچھ تو ان چیزوں کو سمجھو. انبیاء علیہ السلام کے ساتھ ساتھ صحابہ کرام پر تبرہ اور اس طرح کی قباحت والی باتیں، بے پردگی اور محرم کے اندر قبروں پر جانا، عورتوں کا قبروں کے اوپر آپ جا کر 10 محرم کو دیکھیے کیا رش ہوتا ہے. یہ سب وہ من گھڑت اور بدعات و خرافات ہیں جن کو اپنا کر ہم لوگ نہ صرف یہ کہ مسلمان بلکہ مسلمان تو چھوڑیے اسلام پر بھی ہم شاید داغ لگا رہے ہیں. اس لیے میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ خدارا محرم الحرام کے حوالے سے ان مروجہ خرافات، بدعات اور من گھڑت قسم کے اعمال کو چھوڑ دیجئے. ایک اللہ وحدہ لا شریک، اس کے پیارے محبوب، ان کا طریقہ، ان کی سنت، ان کی احادیث، ان کو تھام لیجئے. انشاءاللہ العزیز زندگی بھی سنور جائے گی اور آخرت بھی. میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں ان باتوں کو سمجھ کر ان کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. شبیر احمد کو اجازت دیجئے، پھر حاضر ہوں گے کسی نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.